الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فعن قتادة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اضمنوا لي ستا من انفسكم اضمن لكم الجنه اصدقوا اذا حدثتم واوفوا اذا وعدتم وادوا اذا اؤتمنتم واحفظوا فروجكم وغضوا ابصاركم وكفوا ايديكم رواه احمد وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان العبد ليتكلم بالكلمه من رضوان الله ما يلقي لها بالا يرفع الله بها درجات وان العبد ليتكلم بالكلمه من سخط الله لا يلقي لها بالا يهوي بها في جهنم رواه البخاري وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بروا آباءكم تبركم أبناؤكم وعفوا تعف نساؤكم رواه الطبراني وعن انس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه كما يكره أن يلقى في النار متفق عليه وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رغم انف رجل ذكرت عنده فلم يصلي عليه ورغم انف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل ان يغفر له ورغم انف رجل ادرك عنده ابواه الكبر فلم يدخله الجنه رواه الترمذي یہ چار احادیث اس وقت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی اور یہ احادیث اتنے سادہ انداز میں اور اتنے واضح انداز میں اپنے مفہوم کو پیش کرتی ہیں کہ شاید اس کی تشریح کی کوئی ضرورت ہو پہلی حدیث جو حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے اور مسند احمد ابن حنبل میں ذکر ہوئی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اضمنوا لی ستا من انفسکم مجھے اپنے بارے میں چھ باتوں کی ضمانت دو چھ باتوں کو اپنے اوپر لازم کر دو اور مجھے ضمانت دو کہ اس کی مخالفت نہیں کرو گے اضمن لکم الجنہ میں جنت کی ذمہ داری لیتا ہوں میں تمہارے لیے جنت کی ذمہ داری لیتا ہوں اس میں ایک تو شان رسول کی بات ہے میں اور آپ کسی کے لیے جنت کی ذمہ داری نہیں لے سکتے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت کی ذمہ داری لیتے ہیں تو اس میں تو ایک تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت بڑی شان کا ذکر ہے اس کا اتنا بڑا مقام ہے کہ وہ یہ بات کہہ سکتے ہیں اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ باتیں جنت میں لے جانے والی ہیں اور تیسری بات اس معاملے میں یہ ہے کہ یہ کام آدمی کر لے تو دنیا کے فائدے کے لیے نہ کرے اللہ کی رضا کے لیے کرے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے جذبے سے کرے اور جنت کے حصول کے لیے کرے اور چوتھی بات اس سلسلے میں یہ بھی واضح ہوتی ہے کہ جنت کا حصول بھی ایک اہم مقصد ہے جو لوگ سمجھتے ہیں کہ مجھے جنت اور جہنم کی کوئی پرواہ نہیں وہ لوگ اسلام کو نہیں سمجھتے غلط بات کہتے ہیں اگر جنت کی پرواہ نہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں جنت کی ضمانت کے بارے میں بات کرتے ہیں اگر ایسی چیز ہے
اور اگر دوزخ کی پرواہ کی بات کرنا تو مجھے دوزخ اور جنت کی کیا پرواہ ہے؟ اگر دوزخ ایسی چیز نہیں کہ جس سے ڈرا جائے اور جس سے پناہ مانگی جائے تو ہمیں قرآن نے کیوں بتایا کہ اتقوا النار، جہنم سے اپنے آپ کو بچاؤ؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار کیوں فرمایا کہ جہنم سے اپنے آپ کو بچاؤ؟ یقیناً اللہ تعالیٰ کی رضا سب سے بڑی دولت ہے، اور یقیناً اللہ تعالیٰ کی ناراضی سب سے بڑا خسارہ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی رضا کا لازمی نتیجہ جنت ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا لازمی نتیجہ جہنم ہے. جس سے اللہ ناراض ہے اس کو جہنم میں لے جائے گا، اور جس سے اللہ راضی ہے اسے جنت میں لے جائے گا. اسی وجہ سے اس حدیث میں جو دعا بیان ہوئی ہے اس میں یہ دونوں باتیں ایک دوسرے کے ساتھ متھی کی گئی ہیں. اللہم انی اسألک رضاک والجنہ، اے اللہ میں تجھ سے تیری رضا چاہتا ہوں اور جنت چاہتا ہوں. واعوذ بک من سخطک والنار، اے اللہ میں تیری نافرمانی اور تیری ناراضگی سے اور جہنم سے تیری پناہ مانگتا. تو یہ چار باتیں ذہن میں رہیں. وہ چھ باتیں کیا ہیں کہ جس کی تم سے اور ہم مجھ سے ہم سے ضمانت لی جاتی ہے جنت کے بدلے؟ پہلی بات ہے اصدقوا اذا حدثتم، سچ بات کہہ دو جب بات کرو. بات کرنے لگو تو سچ بات کرو. اب سچ کہنا مشکل بھی ہے، ظاہر ہے کہ مشکل کام ہے. ایسے وقت میں سچ بات کہنا مشکل کام نہیں ہے جب اس کے مقابلے میں کوئی نہ ہو، جب کسی کے خلاف نہ پڑتی ہو بات، جب اس سے کسی کو ناراض کرنے کا خطرہ نہ ہو. لیکن کبھی سچ بات ایسی موقع پر کہنا کہ جہاں پہ کسی کے ناراضگی کا خطرہ ہو اور کسی سے سزا کا خطرہ ہو، کسی تاوان اور نقصان کا خطرہ ہو، مالی نقصان کا خطرہ ہو، وہیں پہ سچ بات کہنا بڑا مشکل ہے، بہت مشکل ہے. تو سچ بات کہو، اور سچ بات پر قائم رہنے کا لازمی نتیجہ پھر یہ ہے کہ ایک شخص اللہ تعالیٰ کے ہاں صدیق لکھا جاتا ہے. وَإِنَّ الرَّجُلَ لَيَصْدُقُ حَتَّى إِذَا كُتِبَ عِنْدَ اللَّهِ صِدِّيقًا، ایک آدمی سچ بولتا ہے اور ہر موقع پر سچ بولتا ہے، جب ضرورت ہو اور جب موقع ہو. وہ اس کی پرواہ نہیں کرتا کہ مجھے اس میں مالی نقصان یا جانی نقصان یا کاروبار کا نقصان، جو بھی ہو سچ بات کہہ دے، بس سچ بات کی عادت ڈالے. یہ بہت بڑی بات ہے. انبیاء کی صفت میں اللہ رب العالمین نے صدیق کا لفظ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق کا لفظ، تو وہ لقب تو لوگوں نے دیا تھا، وہ ڈگری تو لوگوں کی طرف سے ملی تھی. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے لوگوں کی طرف سے صادق قرار دیا جانا یہ بھی بڑی بات ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے صدیق کا لفظ پانا اور صدیق کا لقب پانا، ضروری نہیں ہے کہ دنیا میں پھر لوگ صدیق کے نام سے میں، لیکن اللہ کے ہاں وہ صدیق لکھا جاتا ہے جب آدمی یہ انتہائی درجہ سچا آدمی. یہ بہت بڑی بات ہے، بہت بڑے بہت بڑی ڈگری ہے. وَأَوْفُوا اِذَا وَعَدْتُمْ، اور جب بھی وعدہ کرو تو اس وعدے پر وفا، وعدے کو پورا کرو. یا تو آدمی وعدہ نہ کرے، وعدہ کرتے وقت آدمی سوچے. کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے جب آپ اس سے جو بھی وعدہ لے تو لیں، وہ وعدے دینے میں بڑے سخی ہوتے ہیں، لیکن جب پورا وقت وعدہ پورا کرنے کا وقت آ جاتا ہے تو پھر وہ سوچتے ہیں کہ اچھا میں کروں کہ نہ کروں، وہ بھول بھی جاتا ہے. اس لیے کہ اس نے سنجیدگی کے ساتھ وعدہ کرنا یہ اس کی عادت نہیں ہوتی، وہ غیر سنجیدگی کے ساتھ وعدے کرتا. تو وعدہ کرتے وقت کوئی سنجیدگی کا مظاہرہ ہونا چاہیے کہ آیا یہ وعدہ واقعی قابل وفا ہے اور میں کر سکتا ہوں کہ میں اس وعدے کو پورا کر لوں. اور پھر وعدہ خلافی تو آپ کو پتہ ہے منافقت کی نشانی. وَأَدُّوا اِذَا اُؤْتُمِنْتُمْ، اور جب تمہیں امانت سپرد کی جائے تو امانت کو ادا کرو. اور امانت کا پھر وسیع مفہوم ہے، اور میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ قرآن مجید میں امانت کا لفظ سب سے پہلے عہدے اور منصب کے لیے آیا ہے، عہدے اور منصب کے لیے آیا ہے.
اِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تُؤَدُّ الْأَمَانَاتِ إِلَىٰ أَهْلِهَا، اللہ حکم دیتا ہے کہ امانت اس کے اہل کے سپرد کرو۔ یہ حکم اہل و حل و عقد کو ہے، جو جن کے ہاتھ میں اختیار ہے، جو حکمران ہیں، جو با اختیار لوگ ہیں، ان کو حکم دیا جاتا ہے کہ ذمہ داریاں ان لوگوں کے سپرد کر دو جو اس کے لیے اہل ہیں۔ لیکن ہمارے ہاں اس کا الٹا معنی لیا جاتا ہے، عام لوگوں سے کہا جاتا ہے کہ تم امانت اس کے سپرد کر دو جو اس کے اہل ہیں، اور پھر اس بات کی پوچھنے کی کوئی اجازت نہیں دیتا کہ ہم نے جو امانت کسی کے سپرد کی ہے وہ تو ہم نے کر لی، لیکن ان کی بھی کوئی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ بھی امانت اہل کے سپرد کر دے۔ اس سوال کو پھر گناہ سمجھا جاتا ہے۔ وَأَوْفُوا إِذَا وَعَدْتُمْ وَأَدُّوا إِذَا اؤْتُمِنْتُمْ وَاحْفَظُوا فُرُوجَكُمْ، اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو، اپنی حیا کی حفاظت کرو، اور خاص کر اس زمانے کے اندر جب شرم و حیا کی حفاظت بہت مشکل نظر آتی ہے، بے حیائی اتنی عام ہو گئی ہے کہ اس کو بالکل ایک تہذیب کا اور ایک ثقافت کا حصہ بنایا گیا ہے، گویا کہ اس کے بغیر ہماری زندگی ادھوری ہے، گویا اس کے بغیر ہمارے اشتہارات ادھورے ہیں، گویا اس کے بغیر نہ ٹی وی چل سکتی ہے، نہ ریڈیو چل سکتا ہے، نہ اخبار چل سکتا ہے، نہ کوئی اشتہار ہو سکتا ہے، نہ کوئی بل بورڈ بن سکتا ہے، نہ کوئی بات ہو سکتی ہے، نہ کوئی فنکشن کوئی پروگرام ہو سکتا ہے۔ لوگوں نے بے حیائی کو اور مرد و زن کے آزادانہ اختلاط کو معاشرے کا ایسا حصہ بنایا ہے کہ لوگوں کے دماغ میں یہ بات بالکل بیٹھ گئی ہے کہ نہیں، اس کے بغیر ممکن نہیں ہے، اس کے بغیر تو ہو نہیں سکتا کوئی فنکشن، کوئی پروگرام، کوئی سیمینار، کوئی اجتماع، کوئی اشتہار، کوئی اجتماعی قسم کی بات، یہ ہو نہیں سکتی۔ آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ آدھی امت کو بالکل نظر انداز کرنے کا مطلب کیا ہے، اور ان کو شامل کرنے کا مطلب کیا ہے؟ اگر آپ کسی بے حیائی کے پروگرام کو چھوڑتے ہیں اور یا اس کے خلاف بات کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں آپ آدھی امت کو، آپ آدھی قوم کو نظر انداز کرتے ہیں، 8 کروڑ 9 کروڑ لوگوں کو آپ نظر انداز کرتے ہیں، ان کا کوئی حق تو کیا؟ ان کا حق یہ ہے کہ ان کو نچایا جائے، ان کا حق یہ ہے کہ ان کے جسم کو ذریعہ کمائی کا ذریعہ بنایا جائے، اس کی تصویر کو کمائی کا ذریعہ بنایا جائے، اور خامخواہ ہر معاملے میں اس کی تصویر کو اور اس کی شکل کو آگے آگے کیا جائے۔ تو ایسے معاملات میں اور ایسے حالات میں وغدو ابصارکم، اور اگر یہ نہیں، ظاہر ہے کہ تم اگر کمزور ہو اور اس طرح نہیں کر سکتے ہو کہ یہ معاملہ اس معاملے کو تبدیل کر دو، تو یہ دو باتیں تو کر سکتے ہو، اپنی شرمگاہ کی حفاظت بھی کر سکتے ہو اور نظر کی حفاظت بھی کر سکتے ہو۔ وغدو ابصارکم، اپنی نظروں کی حفاظت کرو۔ اس کا شعر بہت زبردست شعر ہے، نعیم صدیقی صاحب، عمل ہم بھی نہیں کرتے، کمزور ہیں آپ بھی ماشاءاللہ سب لوگ، لیکن نعیم صدیقی کا یہ شعر مجھے بڑا پسند آیا کہ جلووں کے اس ہجوم میں لازم ہے احتیاط، سہوِ نظر معاف ہے قصدِ نظر حرام۔ سادہ سے انداز میں انہوں نے بات سنی، جلووں کے اس ہجوم میں لازم ہے احتیاط، سہوِ نظر معاف ہے قصدِ نظر حرام۔ تو یہ چیز ہے، وَكُفُّوا أَيْدِيَكُمْ، اور اپنے ہاتھوں کو روکو۔ یہ بالکل ایک ایسی سادہ سی بات ہے کہ ایک آدمی اگر اپنے ہاتھ کو نہیں روکتا تو اس کا مطلب یہ کہ دوسرا بھی اپنا ہاتھ تو پھیلائے گا، اس کے جواب میں تو دوسری طرف سے بھی ہاتھ تو پھیلے۔ کفو ایدیکم، اپنے ہاتھوں کو برائی سے، کسی کو ستانے سے، کسی کو تکلیف دینے سے، کسی کا حق مارنے سے اور کسی کو ایزا دینے سے، کم از کم اپنے ہاتھ، دوسرے کے ہاتھ نہیں روک سکتے ہو، بڑی بات تو یہ ہے کہ دوسروں کے ہے دوسرے کے ہاتھ بھی روکو، لیکن اگر دوسرے کسی کے ہاتھ نہیں روک سکتے ہو تو اپنے ہاتھ کو تو روکو، کم از کم تم تو برائی نہ کرو، خود تو یہ پابندی کر لو کہ تم میں برائی نہیں کروں گا۔
तो मुस्बत बातें भी आ गई उसमें और मनफी बातें भी आ गई। बाकी तफसीलात आप खुद समझने की कोशिश कर सकते हैं। दूसरी हदीस हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया इन्नल अब्द लयतकल्लम बिलकलिमति मिन रिद्वानिल्लाह। कभी आदमी अल्लाह ताला की मर्जी की कोई बात कह देता है, वो बात अल्लाह ताला की बड़ी पसंदीदा बात होती है और अल्लाह ताला को बड़ी पसंद आती है। मा युल्की लहा बालन, वो उसकी ज्यादा परवाह नहीं करता, वो समझता है कि बस एक बात थी, बस मैंने कह दी, और वो उसकी कदर कीमत नहीं जानता। यरफ़ुल्लाहु बिहा दरजात, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन तो उसकी कदर कीमत जानता है, तो इसी एक बात की वजह से अल्लाह ताला उसको बहुत बुलंद दर्जे अता फरमाता है। यानी अल्लाह के हाथ चूंकि इंसाफ है, वो हकदार को अपना हक पूरा पूरा देता है, बल्कि ज्यादा देता है। तो हमारे यहाँ तो ये है कि जब मेरे पास एक चीज़ हो और मैं उस चीज़ की कीमत नहीं जानता और मैं आपको फ़रोख्त करना चाहता हूँ, तो आप भी समझते हैं कि ये तो इसकी कीमत नहीं जानता, तो आप मुझसे बहुत मामूली कीमत के ज़रिए वो मामूली कीमत में वो चीज़ मुझसे ले लेते हैं। दुनिया में तो इसी तरह करते हैं लोग, लाखों की एक चीज़ होती है, लेकिन जिसके पास होती है उसके पास उसको उसकी कीमत का पता नहीं होता, तो दूसरा उसको मामूली कीमत बता कर कहता है यार ये ले मुझे फ़रोख़ करो। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसा नहीं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उस बात की कदर कीमत को जानता है, चाहे हमें उसका पता न हो, और उसकी वजह से हमें वो बुलंद दर्जात अता फरमाता है जो अल्लाह ताला के हाँ है। दर्जात, उन दर्जात से क्या मुराद है ये हम नहीं जानते, और हम जाने तो हमें हम कैसे जाने। इसका मतलब यह है कि कोशिश होनी चाहिए कि अल्लाह ताला की रजा की बात हो, ऐसी बात जबान से निकले जो अल्लाह ताला की रजा का सबब बने, और इसमें यह नहीं देखना चाहिए कि मुझे उस बात की कदर कीमत भी ज्यादा का पता हो। और कभी ऐसा भी होता है वह इन्नल अब्द लयतकल्लम बिलकलिमति मिन सखतिल्लाह या मिन सुख्तिल्लाह, कभी कभी आदमी अल्लाह ताला की नाराजगी की कोई बात कर देता है और ला युल्की लहा बालन, उसकी परवाह नहीं करता कि बस मैंने तो बहुत बड़ी बात नहीं की। यहवी बिहा फी जहन्नम, और उसी एक बात की वजह से वो जहन्नम में गिर जाता है, जहन्नम में गिर जाता है। ऐसी बातें जिससे आदमी जो आदमी को मामूली बात, देखा ना अल्लाह ताला के बारे में कितनी बातें करते हैं लोग, अल्लाह ताला के फैसलों पर कितने एतराजात होते हैं, अल्लाह ताला के अहकाम पर कितने एतराजात होते हैं। मौसम की हालत को देखें, कोई मामूली सी चीज देखें, किसी की फौतगी को देखें, किसी की फौतगी पर तबसरा होता है, बस खुदा पाक हो दो खुदा गया बचे और इम्तिवा दस खबर। इसका मतलब है गोया नऊज़ बिल्ला अल्लाह ताला को जरूरत थी कि उसका बेटा ले ले। कभी हम मौसमों के बारे में तबसरा करते हैं, कभी कोई मामूली सी चीज़ होती है उसके बारे में, और सारा इल्ज़ाम नऊज़ बिल्ला लोग अल्लाह ताला पर डालते हैं, कुरान पर डालते हैं, इस्लाम पर डालते हैं। यार ये इस्लाम में कौन सी अजीब सी बात है, अजीब सा हुक्म है, मैं तो मेरी समझ, मजाक उड़ाते हैं लोग, दबे लफ्ज़ों में वो मजाक उड़ाते हैं। तो किताबुल्लाह के बारे में, रसूलों के बारे में, कुरान के बारे में, अल्लाह ताला के अहकाम के बारे में, अल्लाह ताला की ज़ात और सिफात के बारे में ऐसी बातें ज़बान से निकालना, कभी लोग लतीफ़े बनाते हैं, लतीफ़े बनाते हैं लतीफ, कभी अंबिया की तौहीन के बारे में, कभी अल्लाह ताला की सिफात के बारे में, कभी कुरान की किसी आयत के बारे में, आयतों से लतीफे बनाते हैं और परवाह नहीं करते। कितने लोगों ने इस तरह के बनाए हैं, और हमारे इस माशरे में कितने लतीफे इस तरह के मशहूर हैं, आप जरा जायजा लें। और एक दूसरे के साथ नख, ये आजकल जो निकाह के बारे में लतीफे, निकाह के खिलाफ जितने लतीफे बनाए गए हैं, ये कोई निकाह का मजाक उड़ाना नहीं है कि यह निकाह अल्लाह ताला का शरी हुक्म नहीं है, तो ये निकाह का मजाक उड़ाना नहीं, इसका मतलब है कि निकाह के दरवाजे बंद किए जाए और बेहयाई के दरवाजे खोले जाए। यह भी बेहाफी जहन्नम, तो जबान को अगर उस पर कोई खर्चा तो नहीं होता, बिल तो नहीं आता, लेकिन इसका पता बाद में चलेगा कि इसका वाकई कोई बिल तो आया है,
کوئی پوچھ گچھ تو ہے. تیسری حدیث میں ہے جو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی ہے، رسول اللہ صرف نے فرمایا برو آباءکم، اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرو. اور ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک تو ویسے بھی شریعت کا حکم ہے، لیکن یہاں پہ ایک نتیجہ بھی اس کا بیان کیا گیا ہے کہ تبرکم ابناؤکم، تمہارے بچے بھی تمہارے ساتھ حسن سلوک کریں گے. جس طرح دوسری حدیث میں ہے کہ کچھ چیزوں کا بدلہ تو اللہ تعالیٰ آخرت میں دے دیتا ہے، زیادہ چیزوں کا بدلہ تو اللہ تعالیٰ آخرت میں دے دیتا ہے، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کا تھوڑا سا بدلہ یا اس کا کوئی حصہ وہ دنیا میں بھی دے دیتا ہے. ان میں ایک ہے والدین کے ساتھ سلوک، اگر کسی نے اچھا سلوک کیا تو اس کو اللہ تعالیٰ ایسی اولاد دے گا کہ وہ اچھا سلوک کر لے، اور اس نے برا سلوک کیا تو یقیناً برے سلوک کے بارے میں تو ہے کہ اس کی اولاد بھی اس کے ساتھ برا سلوک کرے گی. اور آج کل تو یہ دنیا کی غالب تہذیبوں کا حصہ ہے کہ والدین نے بس اپنا وہ پورا کر لیا، اپنا دور ہاں وہ گزار چکے ہیں، ہمیں اپنا دور گزارنے دیں، ہمیں کیا ہے کہ ہم ان کی اس میں اپنے آپ کو شریک کر دیں، بس ان کا دور تھا، انہوں نے مزے کر لیے، اب ہمارا دور ہے، ہم سے کیا چاہتے ہیں اب. اور اسی نتیجے میں تو ظاہر ہے کہ وہیں پہ چونکہ بے آسرا ہوتے ہیں تو ان کے لیے ہاسٹل بنائے گئے ہیں. یہاں بھی تجاویز آ رہی ہیں، مسلمان ممالک میں بھی یہ تجاویز، بلکہ کئی مسلمان ممالک میں تو ہے بھی اسی طرح، صرف یورپ میں نہیں ہے، کئی مسلمان ممالک میں بھی اسی طرح کی چیزیں بنی، اس لیے کہ بات اسی طرف جا رہی ہے. تو والدین کی خدمت، اس کا نتیجہ دنیا میں بھی تبرکم ابناؤ. اور اسی طرح فرمایا وعفو، خود اپنے آپ کو پاک دامن بناؤ، خود کسی دوسرے کی عزت پر ہاتھ ڈالنے کی اور بری نظر ڈالنے کی کوشش نہ کرو. تعف نساؤکم، تو تمہاری خواتین بھی محفوظ رہیں گی. ظاہر ہے یہی ایک معاشرہ ہے، اگر تمہاری وجہ سے کسی دوسرے کی خاتون محفوظ نہیں ہے تو تم یہ کیسے کہہ سکتے ہو کہ میرے بچے اور میری بیوی اور میری بچی اور میری بہن دوسرے سے محفوظ ہو جائے. تو یہ بہت بڑی بات ہے، اگر آدمی یہ چاہے کہ میرا گھر محفوظ ہو تو اسے چاہے کہ اس کے ہاتھ سے دوسرے کا گھر محفوظ ہو، اور اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں نے دوسرے کے گھر میں بد نظر ڈالی ہے اور دوسرے کی عزت پر ہاتھ ڈالا ہے اور میں محفوظ رہوں گا تو یہ خام خیالی ہے. یہ تو بالکل معاشرتی، یہ ایسی بات ہے جس کے لیے زیادہ سمجھ اور زیادہ گہرائی میں جانے کی ضرورت نہیں پڑتی. معاشرے کے ایک قسم کے افراد، تو جو رویہ تمہارا ہوگا اسی طرح تم سے وہی رویہ دوسرے لوگ بھی سیکھیں گے، وہی رویہ اسی ماحول میں پروان چڑھے گا. تو ظاہر ہے کہ جب جو تمہارا رویہ ہوگا وہ دوسرے کا بھی ہوگا، تو دوسرے کا رویہ یہی ہو سکتا ہے کہ وہ دوسرے کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے اور تمہارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. تیسری حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاث من کن فیہ وجد حلاوۃ الایمان، تین باتیں جس شخص میں ہوں گی ان تین باتوں کی وجہ سے وہ ایمان کی مٹھاس کو پا لے گا. گزشتہ جمعے میں جو حدیث تھی اس میں دوسرے الفاظ تھے ذاق طعم الایمان، ایمان کا مزہ چکھ لے گا، ایمان کا کوئی خاص مزہ ہے، جس طرح گڑ کا الگ مزہ ہے، مالٹے کا الگ مزہ ہے، سنترے کا الگ مزہ ہے، امرود کا الگ مزہ ہے، اسی طرح ایمان کا بھی ایک مزہ ہے. وہ جس طرح مزے کو آپ بیان نہیں کر سکتے، آپ بیان کر سکتے ہیں کہ امرود کا مزہ کیسا ہے، اس کو الفاظ میں کیسے بیان کریں گے، وہ کھانے سے تعلق رکھتا ہے. اسی طرح ایمان کا ایک مزہ ہے، یہ ذوقی چیزیں ہیں، ایمان ایک ذوقی چیز ہے. اور یہی بھی یہ بتائیے کہ ایمان کے اندر ایک مٹھاس بھی ہے. ذوق تو کبھی کڑوا بھی ہو، کبھی دوسرا بھی ہو سکتا ہے، کبھی تیسرا بھی ہو، کئی قسم کے اذواق ہو سکتے ہیں. وجد بہن حلاوت الایمان، ان باتوں کی وجہ سے وہ ایمان کی مٹھاس کو پا لے گا، ایمان کی مٹھاس کو پا لے گا. وہ بات کیا ہے؟
پہلی بات یہ ہے کہ ایکون اللہ و رسول ہو احب الیہ مما سواہ، کہ اللہ اور رسول سب ما سواہ ما سے، اللہ اور رسول کے سوا جتنی بھی چیزیں ہیں سب سے اس کو زیادہ پسندیدہ، سب سے زیادہ محبوب. یعنی یہ محبوب ہونے کی بات شاید اس تک ہم ابھی تک نہیں پہنچے، اس تک تو ہم پہنچے ہیں اور کسی حد تک ہماری سمجھ آ گئی ہے کہ اللہ اور رسول کی بات ماننی چاہیے، لیکن یہ کہ اللہ اور رسول کو محبوب بنایا جائے اسی تک پہنچنے کی ضرورت ہے، اسی حد تک پہنچنے کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا محبوب بن جائے، ہمیں اللہ سے محبت ہو. اور ظاہر ہے اللہ سے محبت کا معنی تو وہ نہیں ہے جس طرح ہمارے شعرا کہتے ہیں، جس طرح کے کبھی اللہ تعالیٰ کو معشوقہ کہتے ہیں، کبھی اس کو جانان کہتے ہیں، کبھی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو معشوقہ اور کبھی جانان کہتے ہیں. یہ کون سی محبت ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم حوث کے علاوہ کوئی اور چیز محبت نہیں جانتے. ہم محبت اور اس میں فرق نہیں کرتے، محبت اور ہوا میں فرق نہیں کرتے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو جانان کہنا، یار کہنا، میرا یار ہے. اور کبھی تو یہ کہتے ہیں کہ بس کسی کو کہہ نہیں سکتا میرے دل میں کیا ہے، ہاں میں کسی کے سامنے بیان نہیں کر سکتا کہ میرے دل میں جو ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ بھی کوئی بات ہے. تو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو محبت ہے، وہ محبت کس طرح کی محبت ہے؟ اللہ تعالیٰ خالق ہے اور تم مخلوق ہو، وہ معبود ہے اور تم بندے ہو. ایک بندہ اپنے رب کے ساتھ کیسی محبت، پہلے تو ان آداب کو سیکھو، پہلے تو اس چیز کو سیکھو، اس فریم کو جس فریم کے اندر تم بندے ہوئے ہو، پہلے تو اس کا ادراک کر لو کہ کون سی بات زبان سے نکال رہے ہو، کس انداز سے بات کر رہے ہو. کیا اللہ تعالیٰ سے محبت ایسی محبت ہے جس طرح جو دو دوستوں میں ہوتی ہے، دو انسانوں کے اندر ہوتی ہے؟ کیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اس طرح کے ہے جس طرح ایک دو عاشق اور معشوق کی محبت ہوتی ہے؟ یہ کون سی بات ہے؟ یہ تو بجائے خود ایک غلط بات ہے، یہ تو بجائے خود ایک ایسی چیز ہے جو گناہ کے زمرے میں آتی ہے کہ ایک آدمی کو یہ نہ معلوم ہو کہ اللہ تعالیٰ سے محبت کا مطلب کیا ہے، مفہوم کیا ہے. تو محبت اس حوالے کے ساتھ اور اس حدود کے اندر کہ اپنی حیثیت کا بھی انسان کو پتہ ہو اور اللہ تعالیٰ کی حیثیت اور مقام کا بھی پتہ ہو، معرفت بھی ہو، اس معرفت کے ساتھ جو محبت ہوتی ہے وہ محبت کیا ہے؟ وہ محبت اسی طرح ہے کہ آدمی اس سے یہ سمجھے کہ چونکہ بہت زیادہ احسان کرنے والا ہے، بہت زیادہ مہربان ہے، بہت زیادہ میرے اوپر اس کے احسانات ہیں، نرمی کرنے والا ہے، مجھے سب کچھ دینے والا ہے، میری دعائیں سننے والا ہے، میری مدد کرنے والا ہے، اور اسی وجہ سے میں نہیں چاہتا کہ میں اس کی مخالفت کروں، میں چاہتا ہوں کہ میں اس کی رضا کے لیے دوڑوں، میں چاہتا ہوں کہ اس کی بندگی میں بہت آگے جاؤں، نچھاور کر دوں اپنی ذات کو، اپنی روح کو، اپنی ساری صلاحیتوں کو قربان کر دوں. یہ وہ محبت ہے. پھر اس میں دین کی محبت کی بات آتی ہے، دین کے لیے قربانی دینے کی بات آتی ہے. تو یہ بات تو نہیں ہے کہ بس میں جس طرح وہ کہتے ہیں نا کہ کاش میں ایسا ہوتا اور تیرے قدموں میں گر پڑتا، اور یہ قدموں میں گر پڑتا تھا یہ بھی ایک بات ہے، لیکن یہ اس طرح کی بات ہے جس طرح ناسمجھ لوگوں کی بات ہوتی ہے. شاید اللہ تعالیٰ کے ہاں ناسمجھ لوگوں سے یہ بھی قبول کیا جائے، میں نہیں کہتا، اللہ تعالیٰ کے ہاں تو بڑے پیمانے ہیں اور ہر شخص کو اس کے علم اور اس کے فہم کے پیمانے پر اس کے اعمال کو تولا جائے گا. انسان اس لیے تو نہیں تول سکتا کسی کے اعمال کو کہ ایک شخص نے جو عمل کیا وہ کس فہم کے تحت اور کس سمجھ کے تحت اور اس کی سمجھ کتنی تھی، اس کی صلاحیت کتنی تھی. تو یہ تو اللہ تعالیٰ کے ہاں یہ بات ہے، یہ فرق تو ہے کہ ہر شخص کو اس کی سمجھ اور اس کی صلاحیت اور اس سمجھ اور اس علم کے مطابق عمل کرنے کے بارے میں اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ اس کو کیا بدلہ دینا ہے، اس کو کتنا بدلہ دینا ہے، اور دوسرے کو کتنا بدلا، اور دوسرے کا علم کتنا تھا اور اس نے اس علم کے مطابق کیا، اور تیسرے کا علم کتنا تھا اور اس نے اس کے مطابق کیا. لیکن جو عمومی طور پر محبت کی بات ہے اس میں کم از کم یہ لحاظ تو رکھنا پڑے گا کہ وہ محبت وہ نہیں ہے جو دو مساوی قسم کے انسان آپس میں ایک دوسرے سے کرتے،
کم از کم وہ نہیں, اور اس کے تقاضے بھی وہ نہیں. اس کے تقاضے یہ ہیں کہ ایک آقا ہے اور ایک غلام ہے, اللہ معبود ہے اور ہم بندے ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے رسول ہیں اور ہم امتی ہیں, وہ مطاع ہے ہم مطیع ہیں, ہم اطاعت کرنے والے ہیں, ان کو حق ہے کہ ہمیں حکم دیا, ہمیں حق ہے کہ ہم اور ہمارا فریضہ بنتا ہے کہ ہم مانیں. اسی طرح مالک اور غلام کے درمیان جو فرق ہے وہ فرق ملحوظ رہنا چاہیے, رکھنا چاہیے. خدا اور بندے کے درمیان جو فرق ہے اس فرق کو ملحوظ رکھنا چاہیے, اور اسی فریم کے اندر جو محبت ہوتی ہے اسی محبت کی بات ہے. وَأَن يُحِبَّ الْمَرْءَ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا لِلَّهِ, اور ایک محبت وہ بھی ہے جو عام لوگوں کے, دیکھیں نا اس حدیث میں دونوں محبتوں کا ذکر, اللہ کے ساتھ محبت اور اللہ کے رسول کے ساتھ محبت, اور اللہ اور اللہ کے رسول کے بعد بھی ایک محبت ہے. یہ معنی نہیں ہے کہ جو اللہ اور رسول کے ساتھ محبت کرے گا وہ کسی اور کے ساتھ محبت ہی نہیں کرے گا, محبت وہ دوسروں کے ساتھ, بلکہ اسلام نے تو محبت کے کئی ہمیں کئی پہلو بتا دیے. دیکھیں نا اسلام میں استاد کے ساتھ بھی ایک محبت ہے, دوست کے ساتھ بھی محبت کا ایک طریقہ ہے, ماں باپ کے ساتھ بھی محبت ہے, بیوی میاں بیوی کے درمیان بھی محبت ہے, میاں بیوی والدین کے بچوں کے ساتھ بھی محبت ہے, بھائیوں بہنوں کا بھی کی بھی آپس میں محبت ہے, اور یہ ہر محبت دوسرے محبت سے الگ ہے, بالکل کئی چیزوں میں الگ ہے. وَأَن يُحِبَّ الْمَرْءَ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا لِلَّهِ, اور دوسری بات ایمان کی مٹاس پانے کے لیے جو ضروری ہے وہ یہ ہے کہ کسی شخص کے ساتھ محبت ہو اور وہ محبت صرف اللہ کے لیے, وہ نہ باپ ہے نہ بیٹا ہے نہ بھائی ہے نہ بچی ہے نہ بچہ ہے نہ رشتہ دار ہے, اس کے ساتھ جو محبت ہوتی ہے وہ صرف اللہ کے لیے ہوتی ہے. تو اللہ کے لیے محبت کا معنی کیا ہے؟ اللہ کے لیے محبت کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے دین کی وجہ سے محبت ہے, چونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کا زیادہ طلبگار ہیں, زیادہ پابند ہیں, شریعت کا زیادہ پابند ہے, شریعت پر زیادہ عمل کرنے والا ہے, زیادہ قربانیاں دینے والا ہے, زیادہ سچائی کے ساتھ اللہ اور رسول کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اس بنیاد پر مجھے دین سے محبت ہے, اور دین کی بنیاد پر اس سے محبت ہے, اللہ کے لیے محبت. وَأَن يَكْرَهَ أَن يَعُودَ فِي الْكُفْرِ بَعْدَ إِذْ أَنْقَذَهُ اللَّهُ مِنْهُ, اور یہ بات کہ وہ کفر میں واپس جانے کو جبکہ اللہ تعالیٰ نے اسے کفر سے نجات دی ہو ایسی ناپسند کر دے, کفر میں واپس جانے کو ایسی ناپسند کر دے, کما یکرہ ان یلقا فی النار, جس طرح آگ میں کودنے کو ناپسند کرتا ہے, آگ کا علاؤ ہے اور اس میں آدمی اپنی خوشی سے کودے تو یہ کون پسند کرے گا؟ اسی طرح ایک آدمی کفر کو ناپسند کرے گا, کفر کو اس طرح نفرت کی نگاہ سے کیا تو تباہی, یعنی شعوری طور پر وہ کفر کو تباہی سمجھ لیں. یہ سادہ الفاظ ہیں جس سے آدمی کی سمجھ میں آ جاتی ہے کہ اچھا اس جملے کا مطلب کیا, اس جملے کا مطلب یہی کہ ایک آدمی ایمان پر اتنا مطمئن ہے اور کفر سے اتنا متنفر ہے کہ وہ کفر میں جانے کو بالکل آنکھوں دیکھی تباہی سمجھتا ہے, وہ جہنم جس کو لوگ آخرت میں جائیں گے وہ بالکل دنیا میں وہ دیکھ لیتا ہے کہ جو آدمی کفر کا ارتکاب کرتا ہے وہ اپنے آپ کو تباہ کر دیتا ہے, جلا ڈالتا ہے, بھسم کر دیتا ہے. یہ بھسم کرنے کا لفظ بڑا سخت ہے اس کے لیے, بھسم کرنا کہ ایک آدمی بالکل نیست و نابود ہو جائے, خاک ہو جائے, راک ہو جائے. اپنے آپ کو خاک اور راک اور بھسم کرنا, تباہ کرنا, جلا ڈالنا, کفر اس کو ایسا لگے, کفر اس کو نہ لگے کہ یار ٹھیک ہے اس میں بھی شاید اچھی باتیں ہیں. ہم مسلمان اس طرح کہتے ہیں, مسلمان کفر کے بارے میں کہتے ہیں یار اس میں بھی اچھی بات, آخر وہ تو بھی انسان ہے. اور کسی زمانے میں مجھے جو افغانستان میں روسی تھے تو مجھے یاد ہے ہم اس وقت جہاد کی بات بہت زیادہ انداز سے کوشش کرتے تھے کہ ہر جگہ پہ جہاد کی بات ہو, بس ایک جذبہ بھی تھا, طالب علم تھے. تو مجھے یاد ہے گاڑی میں جا رہا تھا تو راستے میں میں نے جہاد کی بات کی, پشاور سے بھی مردان جا رہا تھا, تو پیچھے سے میں روسیوں کے بارے میں روسے میں نے کہا بڑے خراب لوگ ہیں, بڑے ظالم ہیں, اس طرح کی بات. تو پیچھے سے ایک سواری بیٹھی تھی, ظاہر سے لگ رہا تھا کہ کوئی بڑے عہدے والا بھی ہے, کوئی اچھا کانٹ چانٹ والا, کوئی اچھا
خوش لباس قسم کا آدمی تھا. تو اس نے کہا جناب اتنی زیادہ وہ نہ کرو، ان میں کچھ خوبیاں بھی ہیں، تو آپ اتنی زیادہ بات اس میں زیادہ تیزی نہ کریں، کچھ خوبیاں بھی ہیں. میں نے کہا یہ بات میں مانتا ہوں خوبیاں ہیں. میں نے کہا آپ کو پتہ ہے کتے میں خوبیاں نہ ہوں تو لوگ اس کو پالیں، کتا لوگ پالتے ہیں تو کتے میں خوبی ہوتی ہے، لیکن اس کے باوجود کتا ہے کتا، انسان نہیں ہے. سمجھ میں آتی ہے بات؟ تو یہ میں نے اس لیے بتائی کہ ایک آدمی سمجھتا ہے کہ نہیں اس میں مومن ہے، مسلمان ہے، کہتا ہے یار ان میں خوبیاں ہیں. کون سی خوبیاں ہیں؟ کبھی کہتا ہے ان کے معاشی نظام میں خوبیاں ہیں، کبھی کہتا ہے ان کے معاشرتی نظام میں خوبیاں ہیں. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کا اسلام کے ساتھ تعلق نہیں ہوتا اور دوسرے لوگوں سے لوگ ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں، ان کی بات میں نہیں کرتا، ان کی بات نہیں کرتا. لیکن جہاں پہ اس شعبے میں بات ہے کہ جہاں پہ ہمارے پاس کچھ ہے اور ان کی بات ایمان کے منافی ہے، ان کی بات حیا کے منافی ہے، ان کی کوئی بات شریعت کے ظاہر احکام کے بالکل متضاد ہے، اور ان معاملات میں ہم جاتے ہیں ان کے پاس کہ نہیں ان کے پاس بھی کچھ چیزیں ہیں، ان سے بھی سیکھنا چاہیے، تو جو چیزیں ہمارے پاس ہیں موجود اسی پر اطمینان نہیں ہے تمہارا، تو تم ایمان کی حلاوت اور مٹاس کو، اور پھر کہتے ہو یار بس ایمان اور اسلام کی باتیں کب سے سنتے آ رہے ہیں. ظاہر ہے کہ جب اس کی مٹاس کا آپ کو پتہ نہیں چلے گا تو اسی طرح تو بات، اور مٹاس اسی طریقے سے پتہ چلے گا، مٹاس اس وقت حاصل ہوگی جب آپ کفر کو اس حد تک بری چیز سمجھیں کہ اس کی برائی آپ کو بالکل ننگی آنکھوں میں نظر آنے والی ہو، بالکل نوشتہ دیوار ہو، اور آپ کی فطرت اس سے ابا کرے، آپ کی فطرت اور آپ کا مزاج اس سے انکار کر دے کہ نہیں اس سے گن آتی ہے مجھے، چھوڑا اس کو، اندروں چہرہ روشن، اندروں چنگیز سے تاریخ تر، ان کے چہرے صرف روشن ہیں، ان کا اندرون جو ہے وہ کوئلے سے بھی تاریخ تر ہے، صرف ظاہری طور پر ان کے چہرے کی رونق پہ نہ جاؤ. اور آخری حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو یہاں پہ چوتھی حدیث ہے، کرم انف رجل ذکرت عنده فلم يصلي علی، اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جائے، یعنی وہ زمین پر اوندھے منہ گر پڑے، وہ نامراد ہو جائے، وہ گر پڑے، اٹھنے کے قابل نہ ہو، کہ جب میرا ذکر اس کے سامنے ہو جائے اور وہ مجھ پر درود نہ بھیجے، صلی اللہ علیہ وسلم. جب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ہو صلی اللہ علیہ وسلم پڑھے، اور ایک مجلس میں بار بار تذکرہ ہو تو کم از کم پہلی دفعہ تو ضرور پڑھے، بعد میں اگر دل میں بھی پڑھے تو کافی ہے. ورغم انف رجل دخل علیہ رمضان ثم انسلخ قبل ان یغفر له، اور وہ شخص بھی گردآلود ہو جائے اور اوندے منہ زمین پر گر پڑے کہ رمضان آنے کے بعد اور اس کے واپس جانے کے بعد اس کی مغفرت نہ ہو. رمضان بھی آیا اور چلا بھی گیا اور اس کی مغفرت نہیں ہوئی. ورغم انف رجل ادرک عنده ابواه الکبر، اور وہ شخص بھی گردآلود ہو جائے اس کی ناک کہ جس نے اپنے والدین کو بڑھاپے میں پایا، فلم یدخلہ الجنہ، تو اس نے ان کی اتنی خدمت نہیں کی، ان کی رضا نہیں حاصل کی کہ اس کی دعا اور خدمت کے نتیجے میں وہ جنت میں جائے. گویا کہ والدین کی خدمت، اور خاص کر جب وہ بڑھاپے کی حالت میں ہوں، تو چھوٹی سی ظاہر ہے بڑھاپے میں انسان چھوٹی بات سے خوش بھی ہوتا ہے اور چھوٹی چھوٹی بات سے ناراض بھی ہو جاتا ہے، تو ان کا دل رکھنا. فلم یدخلہ الجنہ، تو صرف یہ نہیں کہ وہ اس بہت بڑے بڑے نعمت سے محروم ہو گئے، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے بھی محروم ہو گئے، اور الٹا انہوں نے بد دعا لی، اور یہی وہ بات ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی بد دعا جس کے لیے کی ہے، تو ظاہر ہے کہ رحمت للعالمین بھی کسی کے لیے بد دعا کرے تو اس کا معنی یہ ہے کہ وہ واقعی بدبخت ہوگا، تو اللہ تعالیٰ ایسی بدبختی سے ہمیں بچائے. بارک اللہ فیکم و جزاکم اللہ خیر. یو ملگرے فیض محمد صاحب معشوم بیمار ادا ہو رہا، نجیب صاحب والدہ صاحب نور بیمار آن دیا پر دعاؤ کی اللہ تعالیٰ شفا نصیب. اذهب الباس رب.